आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो चैप्टर नंबर 5 है सेकेंड ईयर क्लास का ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक्स। इसमें अगेन हम इसकी एक ब्रीफ सी समरी पढ़ेंगे और उसके बाद हम इसके क्वेश्चन आंसर जो हैं वो देखेंगे। समरी की तरफ आते हैं। जेसी स्क्वायर जो इसका राइटर है इज़ अ वेल नोन ब्रिटिश ह्यूमरस राइटर। ये मज़ाहिया राइटर है ब्रिटिश बरतानिया का। ही सिलेक्ट्स अनयूजुअल टॉपिक्स एंड टर्न्स देम इनटू रिडिकुलस सिचुएशन टू क्रिएट ह्यूमर। वो आम से टॉपिक्स लेता है और फिर उनको एक फ़नी तरीके से मज़ाहिया तरीके में बयान करता है। ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक डील्स विद अ सिंपल प्रॉब्लम बट ही प्रेजेंट्स इट इन सच अ ब्यूटीफुल वे दैट इट होल्ड्स द रीडर इन सस्पेंस टिल द एंड ऑफ द स्टोरी। ये जो चैप्टर है ये भी एक आम सी स्टोरी है डिस्ट्रॉइंग बुक्स, लेकिन उसको इस तरीके से बयान करता है कि रीडर जो है वो सस्पेंस का तजस्सुस का शिकार रहता है जब तक कि स्टोरी ख़त्म नहीं होती। दिस आल्सो इज़ अ सिंपल स्टोरी in which writer describes his situation when he has a large number of useless books and dare to get rid of them। ये एक आम सी स्टोरी है जिसमें राइटर के पास बहुत सारी किताबें हैं, इतनी किताबें कि वो ये भी कहता है कि उस कमरे में या तो वो रह सकता है या किताबें रह सकती हैं, इतनी ज़्यादा किताबें हो गई हैं। तो वो उनसे जान छुड़वाना चाहता है, तो ये उस बारे में एक कहानी है। He narrates his midnight adventure as how he improvised a sack full of books। वो एक अपनी कहानी बयान करता है कि कैसे आधी रात को वो एक किताबें जो हैं वो बोरी में एक डाल के तो उनको वो लेके निकलता है। पुट्स इट ऑन हिज शोल्डर्स एंड थ्रो देम इनटू द रिवर। वो इनको लेके तो कैसे निकलता है और फिर उन्हें दरिया में फेंकने के लिए चल पड़ता है। ही डिस्क्राइब्स हिज फियर ऑफ बीइंग caught एज अ थीफ और अ बेबी किलर इन अ ह्यूमरस वे। वो बड़े एक मज़ाहिया अंदाज में अपने उस खौफ को भी बयान करता है कि जिसमें उसे लगता है कि उसे किसी एक बच्चे के कातिल या एक डाकू के तौर पर उसको या एक कातिल के या एक चोर के तौर पर उसको पकड़ लिया जाएगा। द स्टोरी इज़ फुल ऑफ सस्पेंस एंड ह्यूमर। ये इसमें मज़ा भी है और तजस्सुस भी है। द राइटर हैज़ नरेटेड हिज एडवेंचर इन अ फ़नी वे। उसने अपना जो पूरा एडवेंचर है उसको एक बड़े मज़ाहिया अंदाज में बयान किया है। तो ये इसकी एक मुख्तसर सी समरी है ताकि आपको कहानी की समझ आ जाए कि इसमें है क्या। चलते हैं इसके क्वेश्चंस की तरफ। ये जेसी स्क्वायर का लिखा हुआ एक चैप्टर है ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक्स। क्वेश्चन नंबर 1 है कि व्हाट सॉर्ट ऑफ बुक्स वर प्रेजेंटेड बाय द ब्रिटिश पब्लिक टू द सोल्जर्स। बरतानवी अवाम ने सोल्जर्स को किस तरह की किताबें भेजी। मोस्ट ऑफ द बुक्स सेंट टू सोल्जर्स वर ऑर्डिनरी एंड सूटेबल। ये आम सी बुक्स थी, बट दे वर आल्सो प्रेजेंटेड ऑडेस्ट बुक्स सच एज 20 ईयर्स ओल्ड मैगजीन। ज़्यादातर किताबें इसमें ठीक थी, माकूल थी, लेकिन उन्होंने इस तरह की किताबें भी भेजी कि जिसमें बहुत पुराने को 20 साल पुराने जो मैगज़ीन थे, गाइड्स टू लेक डिस्ट्रिक्ट थी एंड पैक नंबर ऑफ वाइटेकर्स एल्मैनिक, और वाइटेकर डायरेक्टरी जो है उसके को पुरानी उसके को नंबर्स थे। ज़्यादातर उन्होंने इस तरह की किताबें, यानी उसमें माकूल किताबें थी, लेकिन उन्होंने इस तरह की भी किताबें भेजी कि जिनका फ़ौजियों के साथ या उसके रीडिंग के साथ कोई ताल्लुक़ ही नहीं था। क्वेश्चन नंबर 2 है वाज इट इंटरेस्ट ऑफ सोल्जर्स दैट प्रॉम्प्टेड देयर एक्शन और इट वाज विश टू गेट रिड ऑफ द यूजलेस। क्या ये सोल्जर्स को का इंटरेस्ट था कि लोगों ने उन्हें इस तरह की किताबें भेजी, या सिर्फ लोग इनसे जान छुड़ाना चाहते थे। नो, इट वाजंट द इंटरेस्ट ऑफ सोल्जर्स। बिल्कुल भी ये उनका इंटरेस्ट था ही नहीं। इन फैक्ट दे वांटेड टू गेट रिड ऑफ देयर ओल्ड एंड यूजलेस बुक्स। बुनियादी तौर पे हकीकत यह है कि लोग अपनी वो जो बेकार किताबें थी उनसे जान छुड़वाना चाहते थे। सो दे सेंड देम टू द सोल्जर्स। उन्होंने कहा कि चलो ये सिपाहियों को भेज देते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है वाई शुड बैड बुक्स बी डिस्ट्रॉयड। वो किताबें जो अच्छी नहीं हैं उन्हें क्यों डिस्ट्रॉय कर देना, क्यों उन्हें तबाह कर देना, क्यों जला देना चाहिए, क्यों ज़ाया कर देना चाहिए। बैड बुक्स शुड बी डिस्ट्रॉयड सो दैट देयर शुड बी स्पेस फॉर गुड एंड न्यू बुक्स इन द शेल्फ्स। इन्हें इसलिए जलाना चाहिए, इसलिए इन्हें तबाह कर देना चाहिए, ज़ाया कर देना चाहिए, ताकि नई किताबों के लिए शेल्फ्स में, अलमारियों में जगह बन सके। मोर ओवर इट सेव्स वंस ईयर फ्राम ट्रबल ऑफ सॉर्टिंग दैम आउट एंड स्टोरिंग दैम। दूसरे इसका फ़ायदा ये भी है कि वो काम जो आज आप कर जाएंगे वो आपके वर्सा को, आने वाली नस्लों को ये काम नहीं करना पड़ेगा कि वो कौन सी किताब को रखें, कौन सी किताब को फेंकें। क्वेश्चन नंबर 4 है वाई इज़ इट डिफ़िकल्ट टू डिस्ट्रॉय बुक्स। किताबों से जान छुड़ाना मुश्किल क्यों है।
اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو ڈسٹرائے بکس بیکاز دے ڈائی ہارڈ. یہ مشکل اس لیے ہے کہ انہیں کیسے تلف کیا جائے، یہ بڑی مشکل سے ان سے جان چھوٹتی ہے. وی ڈونٹ ہیو پراپر پلیس ٹو برن دیم. ہمارے پاس کوئی اس طرح کی جگہ نہیں ہوتی کہ جہاں ہم ان کو جلا کے ضائع کر سکیں. دے آر لائک کیٹس. یہ بلیوں کی طرح ہیں کہ وہ آپ کہیں انہیں دور جا کے چھوڑ آئیں گے اور وہ واپس آپ سے پہلے پہنچ جائیں گی. اینڈ اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو فائنڈ اے اسکیفولڈ فار دیم. کہ ان کے لیے کوئی شکنجا، کوئی پھانسی گھاٹ. اسکیفولڈ بنیادی طور پہ پھانسی گھاٹ یا شکنجے کو کہتے ہیں، ان کے لیے وہ ڈھونڈنا مشکل ہے، تو اس لیے کتابوں کو آسانی سے تلف نہیں کیا جا سکتا. کویشچن نمبر 5 ہے وائی couldn't the author burn the unwanted books. وہ کتابیں جو آتھر کے پاس تھیں اور وہ ان سے پسند نہیں تھیں، انہیں جلا کیوں نہیں سکتا تھا؟ The author couldn't burn the unwanted books because he had no cooking range. کیونکہ وہ ایک چھوٹے سے فلیٹ میں چیلسی میں رہتا تھا اور اس کے پاس کوکنگ رینج نہیں تھی وہاں پہ کہ جہاں پہ اس کو جلاتا. He couldn't burn them on gas cooker leaf by leaf. اس کے پاس گیس کوکر تھا اور اس پہ وہ انہیں لیف بائی لیف یعنی ایک ایک ورک کر کے انہیں جلانا پڑتا، اور وہ ایسا بھی نہیں کر. اتنی زیادہ کتابیں تھیں کہ لیف بائی لیف جلانے میں تو صدیاں لگ جاتی اس کو. کویشچن نمبر 6 ہے ہاؤ ڈیڈ ہی ڈیسائیڈ ٹو گیٹ ریڈ آف دیم. پھر اس نے کیا فیصلہ کیا کہ ان سے کیسے جان چھڑائی جا سکتی ہے؟ آنسر ہے ہی ڈیسائیڈیڈ ٹو گیٹ ریڈ آف دیم بائی تھروئنگ دیم انٹو دا ریور. اس نے سوچا کہ انہیں دریا برد کرتا ہوں. ہی اسٹفڈ دیم انٹو اے سیک اینڈ ایٹ مڈ نائٹ وینٹ ٹو دا ریور ٹو تھرو دیم. اس نے انہیں ایک بوری میں ڈالا اور آدھی رات کے وقت دریا میں پھینکنے کے لیے نکل پڑا. کویشچن نمبر 7 ہے ڈسکرائب دا آتھرز مڈ نائٹ وینچر ٹو تھرو دا بکس ان دا ریور اینڈ دا سسپیشن وچ از ایکشن ور لائکلی ٹو اراؤز. چلیں جی، اب وہ پوچھ رہا ہے کہ رائٹر کی کہانی سنائیں جو آدھی رات کو وہ نکلا تھا اور پھر وہ کن کن شکوک و شبہات کا شکار ہوا، تو ان کے بارے میں یہ کویشچن ہے کہ اس کے بارے میں بتائیں. اس کا آنسر ہے مختصر سا ایٹ مڈ نائٹ دا آتھر اسٹف دا بکس ان اے سیک. آدھی رات کو اس نے ایک بوری میں کتابیں ڈالیں. ہی شولڈرڈ دیم اینڈ وینٹ ٹو فلنگ دیم ان ٹو دا ریور. اس نے انہیں اپنے کاندھوں پہ رکھا اور دریا میں پھینکنے کے لیے نکل پڑا. ہی واز ٹیریبلی فرائٹنڈ. وہ بہت خوف زدہ ہوا ایٹ دا سائٹ آف اے پولیس مین اینڈ اے اسٹرینجر. ایک پولیس مین اور ایک اجنبی کو دیکھ کے وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہو گیا. ایٹ لاسٹ ہی تھریو دا بکس ان ٹو دا ریور آفٹر مینی ڈیفیکلٹیز. بہت ساری مشکلات کے بعد، بہت سارا حوصلہ اپنے اندر لانے کے بعد اس نے آخرکار کتابیں جو تھیں وہ دریا میں پھینک دیں. کویشچن نمبر 8 ہے ہاؤ ڈیڈ دا مسٹر اپ کریج ایٹ لاسٹ ٹو فرنگ دیم ان ٹو دا ریور. کہ اس نے اپنا حوصلہ کیسے بلند کیا کہ کتابوں کو وہ دریا میں پھینکے. آنسر ہے دا رائٹر واز ہیزیٹینٹ ٹو تھرو دیم. یہ ہچکچا رہا تھا کتابوں کو دریا میں پھینکنے سے کہ اس سے ایک سپلیش، ایک آواز پیدا ہوگی. دین ہی ابیوزڈ ہمسیلف فار ہز کوارڈس. اس نے اپنی بزدلی کے لیے اپنے آپ کو تانے دیے کہ بہت بزدل ہو تم. ایٹ لاسٹ ہی مسٹرڈ اپ کریج اینڈ تھریو دا سیک ان ٹو دا ریور. آخر کار اسے وہ حوصلہ اپنا جو تھا وہ اس نے بلند کیا اور انہیں دریا میں پھینک دیا. کویشچن نمبر 9 ہے ڈیڈ ہی کم ٹو ہیو اے فیلنگ فار دوز بکس ونس ہی ہیڈ گاٹ ریڈ آف دیم. کہ جب کتابیں اس نے دریا میں پھینک دیں تو ان کے لیے اس کی فیلنگز کیا تھی، اس کے احساسات کیا تھے کتابوں کو پھینک دینے کے بعد. ہی واز سیڈ آفٹر تھروئنگ دا بکس. جب کتابیں اس نے دریا میں پھینک دی تو اسے تھوڑا سا دکھ ہوا. ہی تھاٹ دیئر پور بکس میٹ اے فیٹ ورس دین دے ایکچولی ڈیزرو. اس نے سوچا کہ جتنی بری قسمت ان کی ہونی چاہیے تھی شاید اس سے زیادہ بری قسمت انہیں جو ہے وہ ملی ہے. کویشچن نمبر 10 ہے واٹ ڈیڈ دا رائٹر تھنک اباؤٹ دا سپلیش. وہ جو کتابیں پھینکنے سے جو سپلیش سے مراد وہ ساؤنڈ ہے جو پانی کی آنی تھی، تو اس کے بارے میں رائٹر نے کیا سوچا؟ دا رائٹر تھاٹ دیٹ پیپل وڈ کیچ ہم. اس نے سوچا کہ جب یہ سپلیش، یہ دھماکہ ہوگا، یہ آواز آئے گی تو لوگ اس کو پکڑ لیں گے. دے وڈ تھنک دیٹ ہی ہیڈ تھرون اے بیبی ان ٹو دا ریور. لوگ یہ سوچیں گے کہ اس نے کسی بچے کو دریا میں پھینکا ہے. therefore he was afraid of the splash of the sack. اس لیے وہ کتابوں کی پھینکنے سے پیدا ہونے والی آواز سے خوف زدہ تھا. give the names of the books that the river threw into the river. جو کتابیں اس نے پھینکی ان کے نام کیا ہیں؟ the names of the books are odes to Diana. ان کے نام odes to Diana, sonnet to Ethel, dramas on love of Lancelot and stanzas on the first glimpse of Venus. تو یہ بکس کے نام ہیں کچھ کہ جو اس نے جا کے پھینکی تھی دریا میں. What did the writer think when he saw the policeman on the way. جب پولیس مین رائٹر کو اپنے رستے میں نظر آیا تو رائٹر نے کیا سوچا؟
آنسر ہے وین ہی سا پولیس مین آن دا وے ہی بیکیم افریڈ. جب اس نے پولیس مین کو دیکھا تو وہ خوف زدہ ہو گیا. ہی تھاٹ دیٹ ہی وڈ کنسیڈر ہیم اے تھیف اینڈ اریسٹ ہم. اس نے سوچا کہ پولیس والا اسے کوئی ایک سمجھے گا کہ جس نے چوری کا مال جو ہے وہ اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہوا ہے اور وہ اس کو پکڑ لے گا. بٹ دا پولیس مین ڈیڈنٹ ٹیک اینی نوٹس آف ہم. لیکن پولیس مین نے اس کے اوپر کوئی توجہ ہی نہیں دی. سو یہ اس چیپٹر کے کویسچنز ہیں. 12 کویسچن ہیں تو یہ ہم نے بریفلی اس میں ڈسکس کیے ہیں. ول پریزنٹ یو اندر ویڈیو. ٹل دین